روزہ درست تو ہونا درست طریقے پر تو رکھا جائے درست طریقے پر ہوگا تو امید کی جا سکتی ہے کہ قبول بھی ہو جائے گا لیکن وہ ایک ایسی غلطی کر رہا ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے اس کا روزہ درست ہو ہی نہیں رہا ہوتا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں آپ کیا ہوگا کہ اگر آپ روزے کی نیت سے سارا دن بھوک پیاس برداشت کریں مشقت جھیلیں اپنے نفس کو بھی مشقت میں ڈالیں لیکن آپ کا روزہ درستی نہ ہو جی ہاں ایک ایسی غلطی کہ جو روزہ دار کر رہا ہوتا ہے جس کی بنا پر وہ سارا دن بھوک پیاس برداشت کرتا ہے لیکن اس کی لاعلمی کی وجہ سے یا دین سے دوری کی وجہ سے یا معلومات دینیا سے دوری کی بنا پر وہ ایک ایسی غلطی کر رہا ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے اس کا روزہ درست ہو ہی نہیں رہا ہوتا یعنی ایک تو ہوتا ہے کہ روزے کا قبول ہونا یہ تو اللہ کی مشیت پر ہے اللہ کی مرضی پر ہے کہ وہ روزہ قبول کرے یا نہ کرے البتہ روزہ درست تو ہونا درست طریقے پر تو رکھا جائے درست طریقے پر ہوگا تو امید کی جا سکتی ہے کہ قبول بھی ہو جائے گا لیکن درست ادا ہی نہیں کیا درست رکھا ہی نہیں ہے تو پھر کیسے آپ نیت کر سکتے ہیں کیسے امید رکھ سکتے ہیں کہ یہ روزہ قبول بھی ہو جائے گا یعنی یوں سمجھیں کہ اگر کوئی شخص کھیت میں گندم کے دانے ڈالے گندم کا بیج ڈالے تو وہ فصل کی امید بھی رکھے تو یہ امید درست ہے لیکن کوئی بیج ہی کسی اور چیز کے ڈالنا ہے وہ جو کے بھی ڈالنا ہے اور امید رکھ رہا ہے کہ گندم ہو جائے گی تو یہ امید دھوکہ ہے اور کچھ بھی نہیں ہے تو ایک ایسی غلطی روزے دار کر رہے ہوتے ہیں کہ جس کی بنا پر ان کا روزہ درست ہوتا ہی نہیں ہے اور oh. وہ غلطی یہ ہے کہ وہ سحری کو اس کا وقت ختم ہونے کے بعد ختم کر رہے ہوتے ہیں یعنی سحری کا جو آخری وقت ہے اس وقت کو کراس کر کے وہ لوگ کیا کرتے ہیں روزے کو بند کر رہے ہوتے ہیں روزہ سحری ختم کر رہے ہوتے ہیں تو اس حوالے سے لوگوں کے الگ الگ مائنڈ سیٹ پائے جاتے ہیں بعض لوگ کہتے ہیں کہ جیسی پہلی اذان ہو تو آپ نے روزہ بند کر دینا ہے سحری کا وقت ختم ہو گیا اور بعض لوگ یہ سمجھ سمجھتے ہیں کہ جب تک آخری اذان چل رہی ہے تو تب تک کھا پی سکتے ہیں روزہ آپ رکھ سکتے ہیں اور بعد لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک چلتی بھی دکھنے نہ لگ جائے تو تب تک کا وقت ہے تو آپ کھا پی سکتے ہیں تو یاد رکھیے ہی غلط ہیں یہ تینوں جو خیالات ہیں لوگوں کے ذہنوں میں یہ بالکل غلط ہیں فاسد ہیں قرآن کریم بران رشید اس حوالے سے ہماری کیا رہنمائی فرماتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قلو وشربو حتا الفجر ثم اتم الصيام الى الليل کہ کھاؤ پیو یہاں تک کہ سفیدی کا ڈورا سیاہی کے ڈোরে سے کھل کر الگ نہ ہو جائے اور پھر رات تک روزوں کو پورا کرو تو یہاں جو سفیدی کا ڈورا فرمایا گیا علماء فرماتے ہیں کہ اس سے مراد صبح صادق کا وقت ہے جی ہاں صبح صادق کے وقت تک کھانے پینے کی اجازت ہے کلوب واشربو حتا يتبين لكم الخيط الابیض سفیدی کا ڈورا سفیدی کے ڈোরে تک کھانے پینے کی جاتے وہ سفیدی کا ڈولہ کیا ہے علماء کیا فرماتے ہیں کہ اس سے مراد صبح صادق ہے تو جیسے صبح صادق طلوع ہو جائے تو ساری کا وقت ختم ہو جاتا ہے اب بات آ جاتی اذان کی تو اذان میرے بھائیو فجر کی نماز کیلئے ہوتی ہے روزہ بند کرنے کیلئے لیے اذان نہیں ہوتی ہے اور اذانیں تو بعد میں ہوتی ہیں دو منٹ بعد تین منٹ بعد ساحری کا وقت ختم ہو چکا ہوتا ہے پھر اذانیں ہو رہی ہوتی ہیں تو آپ تب تک کھاتے رہے تو آپ کا روزہ درست نہیں ہے کیونکہ آپ روزہ ختم ہونے کا جو وقت تھا شہری ختم ہونے کا جو وقت تھا اس کے بعد آپ کھا رہے ہیں یعنی روزے کے اندر ہی کھا رہے ہیں یعنی جب آپ نے کچھ نہیں کھانا تو اس وقت آپ کھا رہے ہیں تو یہ روزہ بالکل بھی درست نہیں ہے اگر آپ پریشان ہیں اس حوالے سے کہ درست ٹائمنگ ہمیں کیسے پتہ چلے تو اس حوالے سے بہترین ایک طریقہ ہے ٹیکنالوجی کا دور ہے اور سائنس ترقی کر چکی ہے تو ہر بندے کے پاس موبائل تو موجود ہی ہے اینڈرائڈ موجود ہے تو آپ جائیں پلے سٹور پر وہاں لکھیں پیرر ٹائمز دعوت اسلامی کی اپلیکیشن ہے اس میں جب آپ اپنی لوکیشن ڈالیں گے تو یہ بالکل آپ کی لوکیشن کے مطابق ایک ایک سیکنڈ بتائے گی آپ کو سہری وقت بھی اس میں پتہ چلے گا اور اس کے اندر آپ کو نمازوں کا وقت بھی پتہ چلے گا کہ فر نماز کب شروع ہو رہی ہے اور کب ختم ہو رہی ہے تو آپ یہ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر لیجئے اس میں اپنے جو لوکیشن ڈال دیجئے اور اپنا سہری کا اور افطاری کا وقت دیکھتے رہیے تاکہ آپ کی عبادت درست ہوں درست ہوں گی تو قبول بھی ہو جائیں گی انشاءاللہ اگر درستی نہ ہوئی تو پھر قبول کیسے ہو سکتی ہیں مجھے امید ہے کہ میری بات آپ سمجھ چکے ہوں گے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا اور اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ